السلام علیکم دوستو، تھر نیوز یوٹیوب چینل میں کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ دوستو سب سے پہلے آپ کو بتا دوں، جیسے یہ بارشوں کا نظام شروع ہو رہا تھا اس سے پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں ہم لوگوں نے صاف صاف بتایا تھا کہ بارشوں کی شدت زیادہ ہے، اس کے لیے پاکستان کے کچھ علاقے سیلابی صورتحال پیدا کر سکتے ہیں۔ تو جی ہاں دوستو، کافی سارے مناظر ہمارے سامنے آئے، جیسے کہ سندھ کے علاقے کاچھو اور اس کے آس پاس کے جو علاقے ہیں وہ سیلاب سے متاثر ہوئے، اس کے علاوہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا، ان کے کچھ علاقے جو ہے وہ ان میں جو ہے سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ تو وہاں پہ جو ہے پانی کا نظام جو ہے وہ درم برم ہے، ہر چیز یہاں پہ پانی جو ہے وہ گھروں میں آ چکا ہے۔ تو مزید اپڈیٹ آپ کو بتاتے ہیں، اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ پلیز آپ نے تھر نیوز یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر دیں۔ جی ہاں دوستو، تو لائیو مناظر آپ کو بتاتے چلیں کہ آج سے لے کر دو دن آگے، آج اور کل انشاءاللہ تعالی پورے کے پورے سندھ بلکہ پاکستان کے اکثر علاقوں میں جو ہے موسم صاف رہے گا، اور ساؤتھ کی ہوائیں چلیں گے، سمندری ہوائیں چلیں گے۔ آج تھوڑا سا موسم بحال ہوگا، آج سے آگے دو دن تک بارشوں کا نظام رکا رہے گا اور چھٹی ہے بلکہ بارشوں کی یہی کہہ سکتے ہیں۔ تو دو دن تک آسمان صاف رہے گا، سمندری ہوائیں چلیں گی آج اور کل۔ اس کے بعد دوستو آپ کو بتا رہے ہیں 19 جولائی سے لے کر ایک اور سسٹم جو ہے وہ سندھ کے ساتھ پاکستان کے ادر صوبے جو ہے ان کو جو ہے ٹارگیٹ کرے گا، ان بارشوں میں بھی یہی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، کہیں سیلابی نظام بھی ہوں گے۔ اس کے علاوہ دوستو آپ کو بتا دوں، یہاں پہ آسمانی بجلی اور طوفان بھی بہت زیادہ ہوگا، تو ان بارشوں کا جو نظام ہے وہ تقریباً جو ہے دو تین دن چلے گا، اس کے بعد کچھ وقفہ ہے پھر چلے گا، جیسے اگست کی اینڈ تک بارشیں چلیں گے۔ تو ہر ٹائم کی اپڈیٹ آپ کو دیتے رہیں گے، دیکھتے رہیں تھر نیوز یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔